علیکم. آج میں اس وقت عرف والا تحصیل کی کچہریاں جو ہیں وہاں موجود ہوں، اور یہاں پر آج ضلع پاک پتن میں مقامی تعطیل ہونے کے باوجود بھی یہاں پر کچھ اسٹامپ فروش اور کچھ لوگ اس طرح کی سروسز دینے والے جن کے درمیان کوئی معاہدے ہیں یا کچھ چھوٹے موٹے کاموں کے لیے لوگ آ جا رہے ہیں، تھوڑی بہت رونق ہے. لیکن میں جس موضوع پہ بات کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ کچہریاں کسی بھی شہر کی ہوں، وہاں پر آنے والے سائل جن مسائل کے لیے یہاں آتے ہیں ان میں سے بیشتر مسائل کا حل ہمارے ہاں ثالثی اور مصالحت میں بھی موجود ہے. کیا یہ ممکن نہیں؟ ابھی میں جس جگہ آیا ہوں، یہ تحسین جاوید صاحب یہاں پہ اسٹیمپ وینڈر ہیں، تو وہاں پر میرے بیٹھے بیٹھے کئی اس طرح کے لوگ اپنے مسائل لے کے آئے ہیں کہ جن کا حل ان کے گاؤں کی سطح پر بھی ہو سکتا ہے، کوئی مصالحت کی صورت بھی ہو سکتی ہے. تو میں اس ویڈیو پیغام کے ذریعے اپنے دوستوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ تھانہ کچہری میں آ کر اپنا وقت ضائع کریں اور ان سے بچنا چاہیں، تو پھر میں آپ کو ایک نصیحت کرتا ہوں کہ آپ ہمارا ایک نیٹ ورک ہے جو اس مقصد کے لیے بنایا گیا ہے کہ آپ اپنے حقوق کے تحفظ کے لیے آگاہ رہیں. آپ اگر سمجھتے ہیں کہ آپ حق پہ ہیں تو آپ ہمارے سے رابطہ کریں. ہمارا ہر جگہ پہ ایک دوستوں کا پینل ہے جو مصالحت اور آپ کے درمیان ایک مفاہمت کی بات کرتا ہے. تو ہیومن رائٹس اینڈ سول سوسائٹی نیٹ ورک پاکستان لیول پہ ہم نے ایک نیٹ ورک بنایا ہے جو آپ کو بچائے گا اس کے وقت کرنے والے جو آپ کے جو سرگرمی ہیں، اور اس کے ساتھ دنیا بڑھانے جہاں بھی اختلاف ہو، جہاں بھی مسئلہ ہو، آپ ثالثی کیجیے، ہماری خدمات حاصل کیجیے. ہیومن رائٹس سوسائٹی نیٹ ورک پاکستان کا نمبر آپ کو دے دیتا ہوں 300-484-7. ہاں اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ناگزیر ہے آپ کو اپنے حق ملتے، اس حق میں ہمارے وکلا کا جو چینل ہے وہ آپ کو خدمات پیش کرے گا. لیکن کوشش کی جائے کہ ہم اپنے گھر کی سطح کی باتیں، گاؤں کی سطح کی چیزیں، جو مسائل ہیں ان مسائل کے حل کے لیے ہم کوشش کریں مصالحت کی طرف آئیں، مفاہمت کی طرف آئیں. تو یاد رکھیں اختلاف کے ساتھ احترام جو ہے رہے، تمام مسائل کا حل نکل سکتا ہے. میں آج عارف والا کی تحصیل کی جو یہاں کی جو آفیسز ہیں، جو بار کا یہاں پر جو ایریا ہے سارا، میرا بھی بنیادی تعلق پہلے کرتے ہیں، لیکن میں کافی جب سہیوال سے تو میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ صورت حال ایک جیسی ہے، شہر کوئی بھی ہو. تو یہ جو مفاہمت کا دامن چھوڑ کر ہم اپنے جو چھوٹے موٹے اختلاف پہ دشمنیاں پال لیتے ہیں، یہ ہمارا مقامی سطح قومی سطح تک کے جو یہ ایک مسئلہ ہے، ان مسائل کے حل کے لیے ہم آپ کو اپنی خدمات پیش کرتے ہیں. HRCN ہیومن رائٹس اینڈ سول سوسائٹی نیٹ ورک پاکستان.